ناظرین ضلع گاندربل تحصیل کنگن سرفراہ ہاری گنون ہائی سکول اس زوری برو رمسا سکیم اندر اپ گریڈ کرنا آو ات سکولس اندر زیر تعلیم سکولی بچن واریا مشکلات ترتیب سکولی عمارت بے ترتیب تو خستہ حال اس کس یت ترقی یافتہ دورس مز سکولی شرین ثنمتن ٹاٹ زچن پہ پرن پیوان یوت یوت نا کی سکول کس صحنس مز اک چشمہ وسان یم ست وہر ورس گراؤنڈ آب تو رب سی برت روزان یم سی سکولی بچن ہن یونیفارم گند گھان تو تم گندس درکنس تو اور یور پکنس ٹکنس مز تھر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک پلے گراؤنڈ پورا ٹھیک ہونا چاہیے اور ہماری یہاں پر صفائی کے لیے ایک انسان ایسا رہنا چاہیے جو ہر روز ہماری یہاں کلاس کی صفائی کرے یہاں پہ دیکھیں نا آپ یہاں پر بچے بھی نیچے بیٹھے ہیں ہمارے لیے بینچ ہونا چاہیے پرانا بہت سکول پرانا ہے میم یہاں پر نہ بینچ ہے نہ سکول کی کوئی فینسنگ ہے یہاں لینڈ سلائڈ آنے کا خطرہ ہے میم اس لیے ہم گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ فینسنگ اور ہمارے بیت الخلا نہیں ہے یہاں پہ لیبارٹری نہیں ہے اور یہاں پر ٹاٹ دیکھیے کیا ہے بورڈ بھی بہت خراب ہو رہے ہیں یہاں پہ ہو گئے ناظرین تہ وچھو زِ ہاری گنون سرفراہ ہائی سکولس من زیر تعلیم بچن کتہ مسئلہ چھ درپیش بچس تہ سارنی گزارش کران تہ کرو سکرینس پہ دنامتس نمبرس پہ چیف ایجوکیشن آفیسر گاندربلس فون تہ ترائیو تمن پہ دباؤ تکیاز تم کرن یمن سکولی شرین ہند مسئلہ جلد از جلد حل کشمیر انہٹ خاطر چھس بہ ہاری گنون سرفراہ کنگن گاندربل پہ افروزہ محل